عشق والے جسے عشاق غزل کہتے ہیں، علم والے جسے ہر علم کا گھر کہتے ہیں، جس کی ایک نظر زمانے کا نصیبہ بجنے، پیار والے سے لجپال کملا کہتے ہیں، کمر دی بات کیا پوچھنے، کمر دی بات کیا پوچھنے، کمر سائی غریب باردا، کمر دی بات کیا پوچھنے، کمر سائی غریب باردا، کمر دی بات کیا پوچھنے، کمر سائی غریب دا، کمر محبوب دنیا دا، کمر بوہا نصیب دا، کمر محبوب دنیا دا، کمر بوہا نصیب دا، اور کدی ہار غریبی کنڈی نہیں لوندی، کدی ہار غریبی کنڈی نہیں لوندی، خدا دی ہے خدا بھی ہے، بھرم رکھدا خدا بھی ہے، بھرم رکھدا کمر تیرے ابھی باندا، کمر دی بات کیا پوچھنے، کمر سوئی غریباں دا، اور کدی نہار نہیں غریبی کنڈے نہیں دے، خدا بھی ہے بھرم رکھدا کمر تیرے ابھی باندا، ملدیاں وتر ویسا ملدیاں وتر ویسا، اے دنیا تو نہیں مردی، تو سچڑیا تے مر ویسا، دنیا تو نہیں مردی، تو سچڑیا تے مر ویسا، زندہ
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد خاتم النبيين وعلى آله وأصحابه أجمعين. میرے انتہائی واجب القدر والاحترام معزز حاضرین کرام، اللہ کریم جل شانہ کی خاص رحمت، اس کی مہربانی اور فضل و کرم سے ہم سب حضرات حضور سیدنا پیر سیان لجپال غریب نواز کے آستانہ تقدس نشان آستانہ عالیہ سیال شریف میں نماز جمعۃ المبارک کی ادائیگی کا شرف حاصل کرنے کے لیے اور اپنے مرشد کریم حضور سیدنا پیر سیان لجپال غریب نواز کے فیوز و برکات کو حاصل کرنے کے لیے حاضر ہیں. رب کریم جل شانہ ہم سب کی یہ حاضری اپنی بارگاہ اقدس میں قبول و منظور فرمائے. اللہ تبارک و تعالی حضور سیدنا پیر سیان لجپال غریب نواز کے درجات عالیہ اپنی بارگاہ اقدس میں مزید بلند سے بلند تر فرمائے. آپ کے فیوز و برکات اللہ پاک ہم سب کو عطا فرمائے، اور آپ سب حضرات جو بڑے شدید سخت موسم میں دور و نزدیک سے نہایت ہی عقیدت، محبت اور جذبوں کے ساتھ آستانہ عالیہ میں حاضر ہیں، اپنے دلوں کے اندر جتنی بھی نیک خواہشات اور جائز حاجات رکھتے ہیں، اللہ تبارک و تعالی ہم سب کے آقا و مولا حضور ختمی مرتبت و سیدنا خاتم النبیین علیہ التحیات و تسلیم کے وسیلہ باجریلہ سے اور جس آستانہ عالیہ پر حاضر ہیں، اللہ پاک حضور پیر سیان لجپال غریب نواز کی برکت سے تمام حاضرین کی جملہ جائز دلی مرادوں کو پورا فرمائے. آپ پیر بھائیوں کا یہ طریقہ ہے، جیسے اب آپ ملاحظہ فرما رہے تھے، آپ کی محبت ہوتی ہے اور یہ ایک ادب جو ہے دین کے بنیادی ترین، یعنی دین اسلام کی اگر روح کہا جائے تو وہ ادب ہے. تو آپ احباب اس کا مظاہرہ کرتے ہیں، لیکن آستانہ عالیہ سیال شریف میں جب ہم حاضر ہوتے ہیں تو حضور پیر سیال لجپال غریب نواز کی بارگاہ اقدس اللہ پاک کے محبوبین اور مقربین میں، اولیاء اللہ الکاملین میں اتنی برگزیدہ اور اتنی بلند ہے کہ جس کا بیان جو ہے وہ ہر انسان نہیں کر سکتا. تو یہاں جس کے ذمے جو خدمت سپرد ہے اس کے لیے کائنات کی یہ سب سے بڑی سعادت ہے. تو یہ آپ حضرات جو ہم طالب علموں کے ہاتھ چومنے لگ جاتے ہیں، کیونکہ حضور پیر سیال کا حکم ہے، لہذا اس ممبر مقدس کے اوپر بیٹھ جاتے ہیں، ورنہ ممبر شریف کے سامنے آتے ہی روح جو ہے وہ لرز جاتی ہے. یہ ممبر مقدس اور مسند عالی وہ ہے جس پر حضور سیدنا شیخ الاسلام والمسلمین غریب نواز رضی اللہ تعالیٰ عنہ جیسی ہستیاں جلوگر رہی ہیں، اور اب بھی آپ کا فیض مقدس جاری ہے، آپ کی نگاہ عنایت جاری ہے. ہم سب حضور پیر سیال سے چاہے عقیدت رکھنے والے ہوں یا چاہے باقاعدہ بیعت کے ذریعے آپ کے دامن کرم سے وابستہ ہو، ہم سب حضور پیارے بچوں کے آپ ہاتھ مبارک کو بوسہ دیں، پاؤں مبارک کو بوسہ دیں، لیکن ہم طالب علموں سے پرہیز کیا کریں. ہم سب غلام ہیں اور غلامانہ حیثیت میں حاضر ہوتے ہیں، اور یہی ہمارے لیے سب سے بڑا اعزاز ہے. یہاں اگر کوئی یہ سمجھتا ہے کہ میں فلاں عہدے کے اوپر متمکن ہوں لہٰذا میں اس حیثیت سے آیا ہوں، یا میں کوئی بہت بڑا عالم دین ہوں اور ایک عالم دین کی حیثیت سے آیا ہوں، نہیں،
جب تک پہلے والی تختی صاف نہ ہو جائے اس پر نئی عبارت نہیں لکھی جا سکتی. تو اگر آپ اپنے آپ کو عالم سمجھیں گے، فاضل سمجھیں گے، بہت بڑی چیز اور اپنے برتن کو پہلے ہی بھرا ہوا، تو پھر میرے دوستو محرومی ہوتی ہے. نعمت تب ملتی ہے جب آپ اپنے برتن کو بالکل خالی سمجھ کر یہاں پر حاضر ہوتے ہیں، اور ایک سائل کی حیثیت سے جب آتے ہیں تو انشاءاللہ کرم ہی کرم ہو جاتا ہے. اس لیے آپ پیر بھائی مہربانی فرمایا کریں، ہم کیا حیثیت رکھتے ہیں؟ ہاں جی، دیدار کے قابل تو کہاں میری نظر ہے، یہ تیری عنایت ہے کہ رخ تیرا ادھر ہے. میں گلیاں دا روڑا کوڑا محل چڑھایا سائیاں. تو آپ حضور پیر سیال لجپال غریب نواز کا جو خانواد ہے مقدسہ ہے، حضور پیر سیال لجپال غریب نواز کی جو اولاد امجاد ہے، آپ ان کے ہاتھ مبارک کو بوسا دیں، جس کو عربی میں تقبیل ید کہا جاتا ہے. آپ ان کے پاؤں مقدس نورانی کو بوسا دیں، جس کو کہ تقبیل رجل کہا جاتا ہے. تو یہ بالکل شریعت مبارکہ میں ثابت اور جائز امر ہے. کئی ہمارے احباب جن کو علم نہیں ہوتا، مطالعہ نہیں ہوتا، وہ اس کو بھی شرک کہہ رہے ہوتے ہیں، عجیب و غریب کمنٹس اس پر لکھ رہے ہوتے ہیں، زبانی طور پر دے رہے ہوتے ہیں، کوئی اس کو بدعت کہہ رہا ہوتا ہے. ایسا ہرگز نہیں ہے، بلکہ احادیث صحیحہ کے اندر یہ بات پوری صحت کے ساتھ موجود ہے کہ حضرات اہل بیت اطہار رضوان اللہ تعالیٰ علیہ مجمعین کی فاطمہ ہستیاں ہوں، یا حضرات صحابہ اکرام مہاجرین و انصار رضوان اللہ تعالیٰ علیہ مجمعین کی مقدس ہستیاں، محبوب کریم علیہ السلام کی ذات بابرکات کے ساتھ اتنی عقیدت اور اتنی محبت رکھتے تھے کہ جب موقع ملتا محبوب کریم علیہ السلام سے مصافحہ کرنے کا، محبوب علیہ السلام کا قرب حاصل ہو جاتا، تو چونکہ محبوب کریم علیہ السلام انتہائی شفیق بارگاہ، انتہائی کریم بارگاہ، قرآن مجید فرقان حمید نے خلق الہی پر جو محبوب کریم علیہ السلام کی شفقت ہے اس کو اس طریقے سے بیان فرمایا ہے کہ میرے پیارے محبوب نبی علیہ السلام، لو کنت فظا غلیظ القلب لانفضوا من حولک، اے میرے پیارے محبوب نبی علیہ السلام، لو کنت فظا، اگر آپ سخت چہرے مبارک والے ہوتے کہ آپ کے نورانی چہرے اقدس کے اوپر، جلوہ ودہا کے اوپر ہر وقت اگر جلال ہی جلال نمایاں ہوتا، ہر وقت آپ غصے کے عالم میں ہوتے، غضبناک رہتے ہوتے، اور بات بات کے اوپر اگر آپ جلال کا اور ناراضگی کا اظہار فرماتے، آپ کے چہرے انور پر سختی اور جلال کے آثار اگر ہر وقت رہتے، غلیظ القلب، اور اگر آپ کا دل مبارک سخت ہوتا، تو میرے پیارے محبوب لانفضوا من حولک، یقینی طور پر یہ جتنے بھی ارد گرد آپ کے غلام ہیں یہ آپ کو چھوڑ کر چلے جاتے کہ کہیں محبوب ہماری اس بات سے نہ ناراض ہو جائے، کہیں ہمارے اس عمل سے ناراض نہ ہو جائے. آپ کی طبیعت مبارکہ میں جلال بہت زیادہ ہے، بہت زیادہ جلال میں آ جاتے ہیں، غضب میں آ جاتے ہیں، تو محبوب وہ تو ہر وقت ڈرتے رہتے. لانفضوا من حولک، یقینی طور پر آپ کو چھوڑ کر آپ سے دور دور رہتے، آپ کے پاس سے سارے ہی بھاگ جاتے. لیکن میرے محبوب آپ اتنے شفیق ہیں، اتنے خوش اخلاق ہیں، اتنے نرم دل ہیں، اتنی کرم نوازی اور مہربانی مجھ اللہ کی مخلوق پر فرماتے ہیں کہ میرے حبیب جو ایک مرتبہ صاف دل لے کر آپ کی بارگاہ میں آ جاتا ہے، دور سے بھی آپ کی زیارت کر لیتا ہے، وہ ہمیشہ کے لیے پھر آپ کا بن کے مجھ اللہ کی عبادت اور بندگی میں آ جاتا ہے. تو میرے حبیب یہ لوگ جو شرک کو چھوڑ رہے ہیں، کفر کو چھوڑ رہے ہیں، ظلمت اور جہالت کو چھوڑ کر یہ نور کی طرف، روشنی کی طرف، دین توحید کی طرف، مجھ اللہ پاک پر ایمان لا رہے ہیں، مجھ اللہ تعالیٰ کی عبادت کر رہے ہیں، میری بندگی اور میری بارگاہ میں سلوک کی منازل طے کر رہے ہیں، تو میرے حبیب اس میں آپ کی شفقت کا، آپ کی مہربانی کا اور آپ کے خوش اخلاقی کا بہت بڑا حصہ موجود ہے، کیونکہ محبوب آپ میری مخلوق پر بڑے رحیم کریم اور مہربان ہیں. تو ہمارے پیارے محبوب کریم علیہ السلام چونکہ خلق الہی کے اوپر بے پناہ شفقت، اور مومنین پر تو خصوصی طور پر آپ بہت زیادہ نرم دلی اور رحمت کا ہمیشہ مظاہرہ فرماتے ہیں. قرآن پاک کے 11 پارے سورہ مقدسہ التوبہ کے آخری آیات بینات میں
اللہ پاک کا واضح طور پر ارشاد گرامی موجود ہے، لقد جاءکم رسول من انفسکم عزیز علیہ ما عنتم حریص علیکم بالمؤمنین رؤوف الرحیم۔ تو یہاں محبوب کریم علیہ السلام کی مبارک صفت اللہ پاک نے بیان فرمائی ہے، عزیز علیہ ما عنتم، ما کلمہ عموم ہے اس میں موصول، ما عنتم، اے میرے پیارے محبوب علیہ السلام کے غلاموں، اے اہل ایمان، ہر وہ چیز جو تمہیں مشقت میں ڈالتی ہے، ہر وہ چیز جو تمہارے لیے پریشانی کا باعث بنتی ہے، عزیز علی ہے، وہ میرے پیارے محبوب نبی علیہ السلام پر نہایت گراں اور نہایت بھاری ہو کر گزرتی ہے۔ یہاں ہمارے علم نحو کی ابتدائی کتابیں بھی جن ہمارے فاضل بچوں نے، عزیزوں نے توجہ کے ساتھ سمجھ کر اساتذہ کرام سے پڑھی، اور حضور پیر سیال لجپال غریب نواز کا دربار عالیہ، آستان عالیہ، چشتیہ نظامیہ سیال شریف، یا دار العلوم ضیاء شمس الاسلام سیال شریف، حضور پیر سیال کا فیضان اتنا عام ہے کہ انشاءاللہ یہاں فارسی کی سب سے پہلی نظم میں کتاب کریمہ سادی بھی جو توجہ سے پڑھ لیتا ہے، انشاءاللہ باقی ساری کتابوں کے لیے اس کو شرح صدر کی نعمت عطا کر دی جاتی ہے۔ حضور پیر سیال کا فیضان علمی اتنا عام ہے۔ الغرض جن عزیزوں نے نحو کی بنیادی کتابیں توجہ کے ساتھ پڑھی ہیں ان پر یہ واضح ہے کہ یہاں عزیز علی ہے تو مبتدائے مقدم ہو رہا ہے، یعنی یہ خبر ہے عزیز علی ہے، ما انتم، ما اس میں موصول ہے، انتم ماضی فعل بفائل مل کر جملہ فعلیہ خبریہ ہو کر یہ صلہ واقع ہو رہا ہے ما موصولہ کا، اور ما موصولہ اپنے صلہ سے مل کر یہاں یہ مبتدائے مؤخر ہے، اور عزیز علی ہے جو ہے یہ خبر مقدم ہے، حالانکہ جملہ اسمیہ میں عربی زبان میں مبتدا پہلے ہوتا ہے، خبر بعد میں ہوتی ہے، یہاں معاملہ برعکس ہو گیا کہ مبتدا بعد میں چلا گیا ہے، خبر پہلے ہو گئی ہے، اور مقدم کو مؤخر اور مؤخر کو مقدم، تو کسر و حسر کا فائدہ حاصل ہوتا ہے۔ یعنی قرآن پاک یہ ارشاد فرماتا ہے کہ اس میں کوئی استثناء نہیں ہے، عزیز علیہ ما انتم، میرے پیارے مصطفیٰ کریم علیہ السلام دیکھتے ہیں کہ میں یہ جو عمل مبارک فرمانے لگا ہوں، یہ حکم مبارک جاری فرمانے لگا ہوں، اس طرح کا معاملہ میں اللہ کا محبوب اس طرح امت کے ساتھ کرنے لگا ہوں، یہ معاملہ اور یہ حکم اور یہ فریضہ میری امت کو کہیں مشقت میں تو مبتلا نہیں کر دے گا، میری امت کو مشقت، جیسے اب گرمی زیادہ ہو گئی ہے تو فوراً حکم موصول ہونے لگ گئے بھی، آپ دعا لمبی کرتے ہیں فرضوں کے بعد، مہربانی کرے استاد جی دعا کو بالکل مختصر، پیر بھائی یہ وہ نورانی آستان ہے، آپ خاموشی سے آ جائیں گے، خاموشی سے چلے جائیں گے، حضور پیر سیال کے علم میں ہوتا ہے، ہمارے مرشد کریم حضور پیر طریقت راہبر شریعت قلندر زمان شہباز چشت حضور سیدی علامہ حافظ خواجہ محمد ضیاء الحق صاحب غریب نواز کی ذات بابرکات ہو، بالکل میں طالب و علم پوری ذمہ داری سے منبر شریف پر علا وجل بصیرت یہ بات عرض کر رہا ہوں، یہ میرا اعتقاد ہے، اور جتنے بھی حضور پیر سیال کی مقدس نورانی ہستیاں روضہ مقدسہ میں جلوہ گر ہیں، آپ خاموشی سے آتے ہیں چلے جاتے ہیں، ان سب حضرات کے علم اور نگاہ میں ہوتا ہے کون کوئی کیا مقصد لے کر یہاں پر حاضر ہوا ہے، یہ حضور مولا کائنات کرم اللہ تعالیٰ وجہ الکریم کے خانوادہ عالیہ آپ کی آل طیب اور مصطفیٰ کریم علیہ السلام کا خاندان نورانی بنو ہاشم کا یہ نورانی با فیض آستانہ عالیہ ہے، تو حکم ہوا ہے کہ پیر بھائیوں کو تکلیف زیادہ نہ ہو، زمین بڑی گرم ہوتی ہے، اوپر سورج آگ برسا رہا ہے، نیچے زمین، تو جناب مختصر دعا کرائی جائے، انشاءاللہ یہاں خالی کوئی بھی نہیں جاتا ہے، تو یہ شفقت ہے، یہ عنایت اور محبت ہے، اور محبوب علیہ السلام کا ہر نائب، چاہے وہ علم شریعت میں آپ کے نائب ہو، العلماء ورثۃ الانبیاء، اور حضور شیخ الاسلام غریب نواز کا فرمان گرامی ہے کہ اصل عالم اس دین کے اولیاء اللہ الکاملین ہی ہیں، جن کے پاس علم شریعت بھی مکمل ہے، جن کے پاس علم طریقت بھی مکمل ہے، علم معرفت بھی جن کے پاس مکمل ہے، حقائق حقیقت اور علم حقیقت بھی جن کے پاس ہے، تو اصل مصطفیٰ کریم علیہ السلام کے سچے جو نائبین ہے وہ العلماء جو ہے وہ اصل میں اولیاء اللہ کاملین ہی ہے، تو الغرض
محبوب کریم علیہ السلام کوئی بھی حکم جاری فرمانے سے پہلے فرمایا میرے حبیب اپنی امت کے اوپر اہل ایمان کے اوپر اتنے شفیق ہیں اتنے کریم ہیں کہ آپ پہلے دیکھتے ہیں اگر میں یہ حکم جاری کروں گا تو میرے غلام کہیں مشقت میں تو نہیں پڑ جائیں گے، ان کو پریشانی تو نہیں ہوگی۔ چنانچہ بخاری شریف کے اندر حدیث صحیح ہے، مسلم شریف کے اندر حدیث صحیح ہے، آپ پہلی پہلی جلد کتاب الطہارت میں دیکھیے محبوب کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ لو ودتو، اگر میں چاہتا اور میری خواہش یہ ہے جی کہ ان آمرا، میں اس چیز کا حکم جاری کر دوں، فرمایا ذاتی طور پر مجھے یہ بات زیادہ پسند ہے کیونکہ مسواک کی اہمیت اتنی ہے شریعت طاہرہ میں، کیونکہ یہ کوئی عام معاملہ نہیں ہے، اللہ کریم جل شانہ کی بارگاہ اقدس میں حاضری دینی ہے اور رب کریم کی ذات بابرکات وہ تو طیب ذات بابرکات ہے، وہ تو متحر اور متطہر جو انتہائی توجہ کے ساتھ پورے تکلف کے ساتھ ظاہر باطن کی پوری توجہ کر کے جو اپنے ظاہر اور باطن کو ہمیشہ خوب پاک رکھنے والے ہوتے ہیں اللہ پاک ان سے محبت فرماتا ہے۔ تو اگر منہ میں خدا نہ خواستہ سمیل آ رہی ہوگی، منہ صاف ہی نہیں کرتے، مسواک کا استعمال ہی نہیں کرتے، برش کا استعمال ہی نہیں کرتے، ہمارے پیارے محبوب کریم علیہ الصلوۃ والسلام سے زیادہ حسین و جمیل ہستی بھی ہے کوئی کائنات میں؟ ہاں جی، حضرت سیدنا امام علی مقام امام حسن مجتبی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی کریم ذات بابرکات، کیونکہ آپ کو محبوب کریم علیہ السلام کے وصال اقدس کے بعد ہر 15 دن کے بعد مہینے کے بعد آپ کی کیفیات ایسی ہو جاتی کہ جب تک ذکر مصطفیٰ کریم علیہ السلام اور بالخصوص محبوب کریم علیہ السلام کا حلیہ مقدسہ، آپ کی صورت طیبہ، آپ کے سراپا اقدس کا بیان امام علی مقام امیر المومنین سیدنا امام حسن مجتبی رضی اللہ عنہ کے سامنے نہ کر دیا جاتا تو آپ پر اضطراب اور بے چینی کی حالت بڑھتی چلی جاتی، چنانچہ آپ اہتمام کرتے ہر 15 دن بعد، زیادہ زیادہ مہینے کا وقت ہوتا، آپ اپنے در دولت کے اوپر اپنے سب احباب کو اہل محبت کو جمع فرماتے اور پہلی ترجیح یہ ہوتی کہ حضور سیدنا مولا کائنات کرم اللہ تعالی وجہ الکریم کی ذات بابرکات کو پیغام بھیجا جاتا، حضور ہم نے اہتمام کر لیا، آپ کرم نوازی فرمائے اور قدم رنگا فرما کر محبوب کریم علیہ الصلوۃ والسلام کا ذکر مبارک آپ ہمارے سامنے اور بالخصوص آپ کا حلیہ مقدسہ کہ محبوب کی زلف واللین کس طرح تھی، محبوب علیہ الصلوۃ والسلام کی پیشانی مقدس کیسی تھی، محبوب علیہ الصلوۃ والسلام کے ہونٹ مبارک کیسے تھے، آپ کے رخسار انور کیسے تھے، آپ کی مقدس آنکھیں کیسی تھیں، ان چیزوں کا آپ بیان۔ تو مدینہ طیبہ میں دو ہستیاں تھیں جو سب سے زیادہ جامع اور سب سے زیادہ فصیح و بلیغ اور بڑے مختصر وقت میں وہ اس موضوع پر ایک حقائق کے سمندر جو ہے وہ جاری کر دیتے۔ پہلی ہستی حضور امیر المومنین مولا المسلمین امام الاولیاء سیدنا مولا مرتضی شیر خدا کرم اللہ تعالی وجہ الکریم کی نورانی ذات بابرکات تھی، آپ ایسے جامع الفاظ ایسے فصیح و بلیغ انداز میں محبوب کریم علیہ السلام کا حلیہ مقدسہ بیان فرماتے کہ جو بیان اپنی مثال آپ ہے، اور اگر آپ مصروف ہوتے تو پھر اپنے ماموں جان حضرت سیدنا ابن ابی حالہ جو ہے ہند ابن ابی حالہ رضی اللہ عنہ جو حضور ام المومنین سیدتنا طاہرہ خدیجۃ الکبریٰ رضی اللہ تعالی عنہا کے پیارے بھتیجے ہیں اور حضور سیدہ خاتون جنت سلام اللہ تعالی علیہا کے امی جان کی جانب سے کزن ہے اور ساداتنا حسنین کریمین رضی اللہ عنہما کے ماموں جان جا کر لگتے ہیں، پھر سیدنا ابن ابی حالہ اسدی کرشی رضی اللہ عنہ کی خدمت میں درخواست بھیجی جاتی ہے، حضور مہربانی فرمائے ہم سب جمع ہو چکے ہیں اور ہمارے سامنے محبوب کریم علیہ السلام کا ذکر مبارک اور آپ کا حلیہ مقدسہ بیان کیا جائے۔ تو اسی طرح کا ایک مبارک موقع تھا شمائل ترمذی میں امام المحدثین امام ابو عیسیٰ امام ترمذی علیہ رحمت صحیح سند کے ساتھ شمائل کی حدیث نمبر 7 یہی تخریج کرتے ہیں کہ ایسے ہی ایک موقع پر حضور امیر المومنین مولا کائنات کرم اللہ تعالی وجہ الکریم بیان فرما رہے تھے تو آخر پر اختتام اس جملے پر
حضور امیر المومنین مولا کائنات کرم اللہ تعالی وجہ الکریم نے فرمایا کہ میرے پیارے بیٹے حسن، میں کہاں تک محبوب کریم علیہ السلام کا حسن و جمال بیان کروں؟ فرمایا یقول ناعتہو، کہ جو بھی مصطفیٰ کریم علیہ السلام کا نعت خوان ہے، محبوب کا وصف، محبوب کے حسن و جمال کا بیان جو بھی جاری کرنے والا اور بیان فرمانے والا ہے، یقول ناعتہو، آپ کا ثنا خوان اور آپ کا جو نعت خوان ہے وہ بالآخر یہی کہے گا کہ لم ارا مثلہو قبلہو ولا بعدہو، میں نے مصطفیٰ کریم علیہ السلام جیسا حسین نہ پہلے کبھی دیکھا اور نہ ابد تک بعد میں کبھی دیکھ سکوں گا، کوئی مثل نہیں ہو میں اللہ یا رسول اللہ حق یا محبوب کریم علیہ السلام کی مثل جو ہے وہ نہیں ہے، محبوب علیہ السلام کا حسن و جمال اور محبوب علیہ السلام کے بے مثال حسن و جمال کے ساتھ ساتھ جو محبوب کریم علیہ السلام کی طبیعت مقدسہ کی نفاست ہے، آپ ذرا وہ بھی ذہن مبارک میں رکھیے، ابن ماجہ کے اندر، بیہقی کے اندر، کتنی کتابوں میں حدیث صحیح ہے، محبوب کریم علیہ السلام نے جہنم کے ایک مقام کا ذکر فرمایا اور اس کی آپ نے بدبو کا ذکر فرمایا تو فوراً اپنا منڈیل مبارک اور رومال مبارک محبوب علیہ السلام نے وضع علی انفہ، اپنے ناک مبارک پر رکھ لیا، اب کہاں جہنم سجین کے اندر، ہاں جی، اور 19 طبقات میں سے کسی طبقے کا مصطفیٰ کریم علیہ السلام صرف الفاظ مبارک میں ذکر فرما رہے ہیں اور بیان فرما رہے ہیں، اور وہاں کے جب نتن اور بدبو کا ذکر فرمایا اور سمیل کا، تو مصطفیٰ کریم علیہ السلام کی اتنی نفاست ہے کہ محبوب کریم علیہ السلام گویا کہ اس وقت بھی یہ معاملہ ہوگا کہ فوراً محبوب کریم علیہ السلام نے اپنے ناک مقدس کے اوپر جو ہے دینی اقدس کے اوپر اپنا رومال مبارک رکھ لیا، ہمارے پیارے آقا کریم علیہ السلام کی نفاست مقدسہ کہ آپ جمعے کے دن، گرمیاں ہیں، ممبر شریف پر جلوہ گر ہوئے خطبہ مقدسہ ارشاد فرمانے کے لیے، پیارے غلام کام کاج سے، کیونکہ اسلام میں تو یہ ہے، قرآن پاک میں ہے، جمعے والے دن بھی آپ چھٹی نہ کرو، جمعے والے دن بھی اپنا کاروبار کرو، ہاں اذا نودی للصلاۃ من یوم الجمعۃ فاسعوا الی ذکر اللہ وذروا البیع، پر میں جیسے ہی ندا دی جائے اللہ کی نماز کی طرف، جمعے کی نماز کی طرف اذان دی جائے تو پھر ضرور بے آ، خرید و فروخت کو ادھر ہی چھوڑ دو، روک دو ادھر، تو خرید و فروخت کر رہے ہوں گے جمعے والے دن، تو تب بھی آزان جمعہ سنتے ہی خرید و فروخت کو روک دینے کا حکم ہے، تو فرمایا فسو الى ذکر اللہ، اپنے خرید و فروخت کام کا چھوڑ دو اور اللہ تعالیٰ کے ذکر کی طرف دوڑ آؤ، مسجد میں آؤ، نماز جمعہ ادا کرو، تو کام کاج سے محبوب کے پیارے صحابہ کرام کئی ان میں محنت کش ہے، مزدوری پیشہ ہے، اور وہ کام کاج کرتے ہوئے انہوں نے اذان جمعہ سنی اور فوراً محبوب کا خطبہ سننے اور جمعہ پڑھنے آ گئے ہیں، گرمیاں تھیں، حبس تھی اس دن بڑی زیادہ، اس وجہ سے پھر حبس کی کثرت، گرمی کی کثرت کی وجہ سے مسجد شریف کا ذرا ماحول ایسا بن گیا، محبوب کریم علیہ السلام کی یہ نفاست مقدسہ ہے کہ محبوب کریم علیہ السلام نے فرمایا اگلے جمعے سے ہم تم سب کے لیے جمعے کے غسل کو سنت قرار دے رہے ہیں، فرمایا جمعے پر جب آنا ہے نا تو تمہارے لیے سنت ہے، ہماری سنت کا اللہ پاک تمہیں ثواب عطا فرمائے گا، نور عطا فرمائے گا، اپنی بارگاہ کا قرب عطا فرمائے گا اور ہماری سنت کا فیضان عطا فرمائے گا، جو مسلمان بھی جمعے والے دن ایسی جگہ موجود ہے جہاں جمعے کی شرائط ہے تو باقاعدہ وقت نکالے، پورے اہتمام سے غسل کرے، اپنا لباس تبدیل کرے یا دھلا ہوا لباس پہنے اور پورے اہتمام کے ساتھ خوشبو لگا کر جامع مسجد میں آئے اور نماز جمعہ ادا کرے، تو جمعے میں غسل کا جو سنت ہونا مصطفیٰ کریم علیہ السلام نے بیان فرمایا، حکم فرمایا، اہل علم نے صحیح اسناد سے یہ چیز بیان کی ہے کہ اس کے پیچھے بھی نبی پاک علیہ السلام کی نفاست مقدسہ جو ہے وہ اس کا سبب موجود ہے، الغرض نہ محبوب علیہ السلام جتنا کوئی نفیس ہے اور نہ محبوب علیہ السلام جتنا کوئی حسین و جمیل ہے، اور اس کے باوجود
ہمارے پیارے آقا کریم علیہ السلام جب رات کو عشاء پڑھا کر اپنے در دولت پر تشریف لاتے آپ آہستہ آواز سے اپنے گھر مبارک میں داخل ہوتے ہوئے السلام علیکم فرماتے ہیں. اگر کوئی جاگ رہا ہے تو ٹھیک جواب دے گا, جو سویا ہوا ہے تو اتنی اونچی آواز سے سلام نہیں کرنا کہ گھر والوں کی نیند کے اندر جو ہے کسی قسم کا کوئی خلل اور ڈسٹربنس پیدا ہو. آہستہ آواز سے سلام فرماتے, اور محبوب علیہ السلام کا مقدس طریقہ تھا گھر میں داخل ہونے کے بعد کہ آپ سب سے پہلا یہ کام کرتے کہ آپ مصباح فرمایا کرتے تھے. تو اگر گھر والے بیدار ہوتے, کیونکہ وہ عشاء کے فرض پڑھتے ہی آ جایا کرتے تھے گھر میں, خواتین کو حکم تھا. محبوب علیہ السلام امور امت کے متعلق ساداتنا شیخین کریمین رضی اللہ عنہ سے مشورہ فرمایا کرتے تھے. آپ عشاء کے بعد ذرا ٹائم لگا کر در دولت پر تشریف لایا کرتے تھے. گھر والوں کو پتا تھا محبوب علیہ السلام ہر حال میں مسواک فرماتے ہیں, تو وہ کوشش کرتے جاگنے کی, لیکن اگر تھکے ہوئے نیند آ جاتی تو محبوب علیہ السلام پانی کے لیے اور مسواک کے لیے اپنے گھر والوں کو جگایا نہیں کرتے تھے. کانا لا یو کے زو نا ایمن, محبوب علیہ السلام اپنے ذاتی کام مبارک کے لیے سوئے ہوئے اپنے گھر والوں کو نہیں جگایا کرتے تھے. ہاں تہجد کا وقت جب آتا تھا تو اپنے گھر والوں کو مصطفیٰ کریم علیہ السلام لازمی طور پر جگایا کرتے تھے, نماز کے لیے جگاتے تھے محبوب علیہ السلام, رات کے نوافل کے لیے محبوب علیہ السلام جگایا کرتے تھے. الغرض ہمارے پیارے آقا کریم علیہ السلام تشریف لاتے, آپ مسواک پھر بستر انور پر قدم رنجا فرماتے. ایک رات ایسا ہوا حدیث صحیح میں, آپ نے مسواک فرمائی, کلی فرمائی, بستر مبارک کی طرف تشریف لانے لگے, حضرت سیدنا جبریل امین علیہ السلام حاضر خدمت ہو گئے, حضور اللہ پاک حکم فرما رہے آپ ایک مرتبہ پھر مسواک فرمائیے, استاک یا رسول اللہ مسواک فرمائیے. آپ نے پھر مکمل پورے طریقے سے دہنے اقدس میں مسواک فرمائی, جب اس مسواک سے فارغ ہوئے کلی فرمائی, پھر آپ بستر انور کی طرف جبریل علیہ السلام دوبارہ حاضر خدمت ہو گئے, حضور اللہ پاک فرما رہے ایک مرتبہ پھر مسواک فرمائیے, تیسری مرتبہ پھر جبریل امین علیہ السلام حضور مسواک فرمائیے. محبوب علیہ السلام فرماتے ہیں اگر چوتھی مرتبہ بھی حکم آتا نا تو ہمیں تو لگ رہا تھا کہ ہمارے مبارک مسوڑے جو ہے نا اب اس سے متاثر ہونے لگ جائیں گے. یعنی اتنا تاکیدی حکم بار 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 مسواک کا, کیوں؟ اللہ پاک سے ہم کلام ہونا ہے, مناجات ہونی ہے, سیدنا جبریل علیہ السلام اور ملائکہ اکرام میں ہم کلام. تو محبوب کریم علیہ السلام تو پہلے ہی ہر وضو میں مسواک, پھر اللہ کو مسواک اتنا پسند ہے. حضور مولا مرتضی شیر خدا کرم اللہ تعالی وجل کریم فرماتے مسواک کو کبھی نہ چھوڑنا, وضو میں تو سنت ہے مسواک, آگے پیچھے بھی موقع ملے مسواک کیا کرو, کیونکہ فرمایا مسواک کرنا مرداف للرب, یہ رب کی رضا اور خوشنودی حاصل کرنے کا بہت بڑا ذریعہ ہے, اور مخرج البلغم ہے, یہ سینے اور پھیپھڑوں سے بلغم کو نکالنے کا بھی بہت بڑا ذریعہ ہے. حضور مولا کائنات کرم اللہ تعالی وجل کریم کا فرمان پوری صحت سے ثابت ہے. الغرض محبوب علیہ السلام کو مسواک بہت پسند ہے, اور آپ لوگوں کے علم میں کہ ہر وہ عمل, ہر وہ چیز جو ہمارے پیارے آقا کریم علیہ السلام کو پسند ہے, حضور پیر سیال لجپال غریب نواز پھر اس عمل سے, اس چیز سے اتنی محبت فرماتے ہیں کہ حضور سیدنا شیخ الاسلام غریب نواز رضی اللہ تعالی عنہ کا یہ فرمان ہے کہ آپ کا بچپن مقدس سے لے کر شہادت صغرا کے درجے تک فائز ہونے تک کوئی ایک وضو بھی دنیا کی زندگی کا ایسا نہیں ہے جس میں آپ نے مسواک نہ فرمایا ہو, کیونکہ محبوب کی سنت مبارکہ ہے. حتیٰ کہ وصیت فرمائی کہ میرا یہ جو آخری مسواک زیر استعمال ہے یہ میرے کفن مقدس میں میرے ساتھ ہی دفن کر دیا جائے, کیونکہ میں کریم آقا کو عرض کروں گا حضور آپ کی ایک سنت پر تو میں نے اپنی زندگی میں پوری توجہ کے ساتھ عمل کیا ہے. الغرض محبوب علیہ الصلوۃ والسلام آپ کا ارشاد گرامی موجود ہے صحیح سند کے ساتھ کہ لولا شکا علی امتی, اگر مجھے اپنی امت کے مشقت میں مبتلا ہو جانے کا ڈر نہ ہوتا, لا امرتہم بالسواک عند کل صلاۃ, ہر نماز کے وضو کے وقت میں مسواک کرنا بھی فرض قرار دے دیتا. تو ہم احناف اہل سنت و جماعت کے نزدیک وضو کے چار فرائض ہیں. محبوب علیہ الصلوۃ والسلام کے فرمان کا مطلب یہ ہے کہ اگر امت کے مشقت میں مبتلا ہو جانے کا خوف نہ ہوتا تو میں اپنی امت کو ہر وضو کے اندر
نماز کا بھی حکم دیتا اور باقاعدہ مسواک کا بھی حکم دیتا، اور مسواک کو پانچویں فریضے کے طور پر میں وضو کے فرائض میں شامل کر دیتا، لیکن اس طرح میری امت مشقت میں مبتلا ہو جائے گی۔ تو محبوب علیہ السلام کے فرمانے گرامی سے مسواک کی عظمت کا پتہ چل گیا، ہر وضو میں اہتمام ہونا چاہیے، لیکن ساتھ ساتھ یہ بھی پتہ چل گیا کہ وضو کا پانچواں فرض مسواک کیوں نہیں مقرر کیا گیا۔ محبوب فرماتے ہیں میری امت کہیں مشقت میں مبتلا نہ ہو جائے۔ نماز تراویح، محبوب علیہ السلام نے فرمایا صلو فرادا فرادا، میں نے دو راتیں تمہیں جماعت سے کرا دیے سن 10 ہجری آخری رمضان میں، اب اگر آج بھی میں کرواؤں گا تو اللہ پاک نے اپنا ارادہ مقدس مجھ پر ظاہر اور منکشف فرما دیا ہے، تو خشی تو مجھے آج یہ خطرہ لاحق ہے، ان صلی تو بکم، اگر آج تیسری رات بھی آخری عشرے میں تیسری رات بھی میں اگر تراوی کی جماعت کرواتا ہوں، ان تکتبا علیکم، کہیں ایسا نہ ہو کہ تراوی تم پر فرض نہ قرار دے دی جائے۔ تو فرمایا آپ ہستیاں تو رات دن میرا دیدار کرتے ہو، میرے ہم نشین ہم مجلس ہو، میرے معجزات برکات کمالات اور نزول قرآن کو اپنی آنکھوں سے دیکھتے ہو، آپ اہل بیت اطہار کی کریم ہستیوں میں، صحابہ کرام مہاجرین و انصار کی مبارک ہستیوں میں تو بے انتہا جذبہ موجود ہے، اکثر ہستیاں قرب ربانی کے اعلیٰ مرتبے پر فائز ہیں، آپ لوگ نہیں تھکتے ہو، اگر تراوی فرض بھی قرار ہو جائے پوری پوری رات پڑھتے ہو، لیکن جو آخری دور کے آنے والے میرے بعد میں آنے والے امتی ہوں گے، اگر یہ تراوی بھی فرض ہو جائے 20 رکعت وہ مشقت میں پڑ جائیں گے، اور میرے امتی مشقت میں مبتلا ہو، مجھے اللہ کے محبوب کو یہ بات پسند اور گوارا نہیں ہے، لہذا ہم جماعت ہی نہیں کراتے تاکہ اللہ پاک میری امت پر تراوی کو فرض نہ کرا دے، اکیلے اکیلے پڑھو۔ تو دو راتیں آپ نے جماعت، منشا تھی کہ جماعت ہونی چاہیے تراوی کی، لیکن فرض نہ ہو جائے اس لیے محبوب علیہ السلام نے اکیلے، اور پھر آپ کے پیارے اہل بیت اطہار پیارے صحابہ اکرام نے اکیلے، سیدنا عمر کے دور میں اجماع ہو گیا کہ بھائی نماز تراوی کو محبوب کی منشا کے مطابق با جماعت، اس میں قرآن پاک کی حفاظت بھی ہے، اور جو لوگ قرآن کی تلاوت نہیں کر سکتے، ان پڑھ مسلمان، عجم میں تیزی سے اسلام اور اسلام آفاقی عالمی مذہب ہے، تو ہر بندہ رمضان المبارک میں تراوی کے اندر قرآن کو مکمل کرنے کی اور ختم کرنے کی سنت کے فیض سے محروم نہ رہ جائے، لہذا سنت کی بھی حفاظت، قرآن کی بھی حفاظت، ان پڑھ سادہ امتیوں کو بھی رمضان میں قرآن اور تراوی کا فیض پہنچانے کے لیے بے شمار حکمتیں ہیں، جن کی وجہ سے تمام پیارے اہل بیت اطہار اور پیارے صحابہ کرام نے اجماع منعقد کر دیا کہ نماز تراوی جو ہے وہ با جماعت ہونی چاہیے رمضان المبارک میں۔ الغرض محبوب نے کیوں نہیں آگے پھر جماعت کروائی؟ کیونکہ امت کے مشقت میں مبتلا ہو جانے کا خطرہ ہے، تو جو چیز بھی امت کو مشقت میں مبتلا کرے، ہمارے کریم آقا علیہ السلام آپ پر وہ گراں گزرتی ہے، بھاری گزرتی ہے، اور آگے فرمایا بالمومنین رؤوف الرحیم، میرے محبوب مومنین پر ہمیشہ رؤوف ہے۔ رؤوف رافت سے عربی کا لفظ ہے، رافت نرمی کو کہا جاتا ہے، رؤوف مبالغے کا صیغہ ہے، بہت زیادہ نرمی فرمانے والے۔ رحیم فعیل کے وزن پر صفت مشبہ ہے، اور مشبہ میں فعل کی نسبت فاعل کی طرف دوامی ہوتی ہے، ہمیشہ اپنی امت پر ہمیشہ رحمت ہی رحمت اور رحم ہی رحم فرمانے والے ہیں پیارے مصطفیٰ کریم علیہ السلام۔ تو ہمارے پیارے آقا کریم علیہ السلام کا اخلاق اتنا عالی، انکا لعلیٰ خلق عظیم، تو پھر ایسا ہوتا کہ محبوب کی بارگاہ میں حاضری دی جاتی اور پیارے صحابہ کرام کو، آل بیت اطہار کی نورانی ہستیوں کو، حاضری دینے والوں کو موقع مل جاتا محبوب علیہ السلام سے مصافحہ کا، مصافحہ کرتے، اور محبوب علیہ السلام کبھی بھی ایک ہاتھ مبارک سے مصافحہ نہیں فرمایا کرتے تھے۔ یہ تو آج ہمارے اندر نفاستیں بہت زیادہ آ گئی ہیں، ہاں جی، تو محبوب کریم علیہ السلام ہمیشہ دو ہاتھوں کے ساتھ مصافحہ فرماتے، اور جب تک سامنے والا بندہ ہاتھ مبارک نہ چھوڑ دیتا آپ کبھی بھی اپنے ہاتھ مبارک پیچھے نہیں کیا کرتے تھے۔ حضرت سیدنا انس رضی اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں میرے بیٹے، دنیا کے سب سے بڑے ابریشم پورنیا اور آپ جناب ریشم کی ہر قسم کا جو ہے وہ حریر کا کاروبار کرتے ہیں، لہذا دنیا کا کوئی بڑے سے بڑا قیمتی ریشم ایسا نہیں جس کو میں نے چھوا نہ ہو، لیکن اللہ کی قسم میں نے دنیا کا کوئی ریشم اپنے مصطفیٰ کریم علیہ السلام کے مبارک ہاتھوں سے زیادہ نرم نہیں پایا۔ محبوب علیہ السلام مصافحہ، پھر کیا کرتے پیارے صحابہ کرام،
یکبلون یدیہ ہے، محبوب علیہ السلام کے نورانی ہاتھوں کا بوسہ لے لیا کرتے تھے، محبوب علیہ السلام کے ہاتھ مبارک چوما کرتے تھے، اور اگر موقع ہوتا اور محبوب کو تکلیف نہ ہوتی، دیکھتے کہ اب موقع مل گیا، کانو یکبلون رجلیہ ہے، محبوب کریم علیہ السلام کے پاؤں مقدس کا بھی بوسہ لے لیا کرتے تھے۔ تو اس میں کوئی شک نہیں کہ محبوب کریم علیہ السلام کے نورانی دست مقدس ہاتھ مبارک کا بوسہ، یدین اقدسین کا بوسہ، آپ کے پاؤں مقدس کا بوسہ، یہ بالکل پوری صحت کے ساتھ ثابت ہے۔ حتیٰ کہ حضور امیر المومنین مولا کائنات کرم اللہ تعالی وجہ الکریم، جو ہم چشتیوں کے استاذ الاساتذہ اور مرشد اکبر ہے، پیران پیر ہے، ہمارا سلسلہ عالیہ چشتیہ ہو، سلسلہ عالیہ قادریہ ہو، سلسلہ عالیہ سہروردیہ ہو، یہ تینوں مقدس نورانی سلاسل طریقت معرفت حقیقت کے حقائق جو ہے وہ محبوب کریم علیہ السلام سے حاصل کرتے ہیں، لیکن کس ذات بابرکات کے واسطے اور وسیلے سے؟ مرشد اعلی پیران پیر حضور سیدنا امیر المومنین شیخ المشائخ سیدنا مولا مرتضی شیر خدا کرم اللہ تعالی وجل کریم کی نورانی ذات بابرکات سے۔ تو ہمارے مرشد اعلی کا طریقہ امام بخاری علیہ رحمت الادب المفرد میں صحیح سند کے ساتھ تخریج کر رہے ہیں کہ حضور مولا مرتضی محبوب کریم علیہ السلام کا ادب کتنا کرتے ہوں گے، آپ کے چچا حضرت عباس سامنے آتے تو کانا امیر المومنین علی بن ابی طالب یکبل یدی عباس بن عبد المطلب ورجلیہ ہے، موقع ملتا تو اپنے پیارے چچا سیدنا عباس کے ہاتھ مبارک کو بھی حضور مولا مرتضی چوم لیتے، ان کے پاؤں مبارک کو بھی چوم لیا کرتے تھے۔ آخری بات میں عرض کروں گا کہ اس حوالے سے اتنی صحیح احادیث ہیں، محبوب کریم علیہ الصلوۃ والسلام کے ہاتھ مبارک کو بوسہ مقدس، آپ کے پاؤں مقدس نورانی کو بوسہ دینا، آپ کے پیارے اہل بیت اطہار کے ہاتھ مبارک پاؤں مقدس، آپ کے پیارے صحابہ کرام کے ہاتھ مبارک پاؤں مبارک، تابعین اتباع تبع تابعین میں یہ چیز اتنی رائج تھی کہ عالم عرب کے بہت بڑے محدث کچھ عرصہ پہلے 10-11 سال پہلے وفات پا گئے، علامہ ناصر الدین البانی صاحب، 11 جلدوں میں ان کی اور بھی بہت ساری کتابیں میرے پاس موجود ہیں، لیکن 11 جلدوں میں ان کا سلسلۃ الاحادیث الصحیحہ میرے پاس موجود ہے، اس کی دوسری جلد میں وہ واضح طور پر ارشاد فرماتے ہیں کہ ہاتھ مبارک اللہ تعالیٰ کے محبوبین مقربین اپنے اساتذہ کرام، اپنے مرشد کریم، اپنے والدین کریمین اور اپنے بڑے بھائی اور جن کو آپ قابل قدر اور اپنے لیے آپ ایک اعزاز کا باعث سمجھتے ہیں کہ یہ ہستی ہمارے لیے خیر و برکت کا باعث ہے، فرمایا ہر ایسی شخصیت کے ہاتھ مبارک چومنے کے متعلق، پاؤں مبارک چومنے کے متعلق کتنی کثیر احادیث صحیحہ اور آثار صحیحہ اور روایات صحیحہ اتنی کثرت کے ساتھ موجود ہے کہ لا یمکنو انکارہا، جن کا انکار کرنا اہل علم کے لیے ممکن ہی نہیں ہے۔ تو بھائی اس میں ہم یہ نہیں کہتے، جی ٹھیک، تو بھائی اس میں کوئی شک نہیں کہ تقبیل یدین رجلین اللہ تعالیٰ کے محبوبین مقربین یہ سب جائز ہے، ثابت ہے، تواتر کے ساتھ امت کے اندر یہ چیز آ رہی ہے ہر دور کے اندر، لیکن ہم جس آستانے پاک پر حاضر ہوتے ہیں، میں آخری بات کر کے اپنی ایک حکم پر عمل کرنا ہے وہ عرض کر دوں، حضور سیدنا شیخ الاسلام ابن المسلمین غریب نواز رضی اللہ عنہ آپ کی ذات بابرکات میں ہمارے لیے نمونہ کاملہ موجود ہے کہ آستانہ عالیہ توسہ مقدسہ میں جب آپ موجود ہوتے تو آپ کی حاضری کا تو انداز ہی نرالا تھا، ہم لوگ تو وہ کر ہی نہیں سکتے کیونکہ آپ اہل حقائق ہیں، آپ کو سب کچھ اپنی نگاہوں سے نظر آتا ہے کہ وہاں کیا انوار ہے، لہذا آپ کی حاضری جیسی حاضری تو کسی نے آج تک دی نہیں اپنے مرشد خانے کے اوپر، لیکن دعا کا بھی آپ کو عرض کیا جاتا نا، جیسے اب پیر بھائی ہیں ان کو پتہ نہیں ہوتا ابھی یہ کون لوگ ہیں، بھائی ہم حضور پیر سیال کی بارگاہ میں آتے ہیں تو ہر چیز کی طرف پوری توجہ ہونی چاہیے، تو کہہ دیتے نا کہ دعا کریں، حضور پیر سیال کے بچوں سے دعا کروایا کرے، روزہ مقدسہ میں دعا دیا کرے، حضور پیر سیال سے جب حضور سیدنا شیخ الاسلام سے، ایک بزرگ آج بھی زندہ ہے توسہ مقدسہ میں، وہ فرماتے ہیں میں بہت پریشان تھا اور مجھے یہ بتایا گیا تھا کہ جب حضور پیر سیال سیدنا خواجہ محمد قمر الدین سیالوی صاحب توسہ مقدسہ آئیں گے ان کی خدمت میں حاضری دینا،
وہ دعا کریں گے ان کی دعا سے آپ کا سارا مسئلہ حل ہو جائے گا. تو میں آپ کو ڈھونڈ رہا تھا, فرمایا مجھے آپ کی زیارت ہو گئی, آپ بہت ضعیف العمر تھے اس وقت. تو فرمایا میں نے عرض کی حضور مہربانی فرمائے میرے حق, آپ ٹال گئے بات کو, دعا نہیں فرمائی. ہاں جی اللہ خیر فرماسی سب فرما دیا, دعا نہیں فرمائی. اسی طریقے سے بار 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 فرماتے میں نے عرض کی, تو پھر آپ نے حضور پیر پٹھان کے روضہ مقدسہ کی طرف دیکھ کر ارشاد فرمایا کہ ہم ہوئے کہ تم ہوئے کہ میر ہوئے, سب اسی زلف کے اسیر ہوئے. یہ تو حضور پیر پٹھان کا مقدس, تو ہم سب کے لیے حضور پیر سیال کا مرکز. میرے دوستوں خاص توجہ کرنی ہے, چونکہ اللہ تعالیٰ نے آپ کو فصلیں عطا کی ہیں, ریٹ اوپر نیچے ہوتے رہتے ہیں, لیکن اللہ کا جو فریضہ ہے زمین اللہ نے عطا فرمائی ہے. ہم نے ہل چلایا, بیج بویا مختلف فصلوں کا, اس کو پیدا کس نے کیا؟ اللہ پاک نے پیدا. تو اللہ نے فرمایا میرے غریب مسکین ضرورت مند بندے طلباء کے لیے جو میرے شریعت کا علم سیکھنے کے لیے گھروں کو چھوڑتے ہیں, ان کے حوالے سے مجھے اللہ کا حق ہے تم پر, آتو حقہ یوم حصادی, جس دن کھیتی کاٹو سب سے پہلے مجھے اللہ کا حق ادا کرو. تو جو خالصتاً بارش پر علاقے سیراب ہوتے ہیں جن میں ہمارا کوئی پانی استعمال نہیں ہوتا, ہمارا خرچہ نہیں ہوتا, ان میں کامل عرش ہوتا ہے دسواں حصہ, اور جہاں ہماری محنت بھی پانی کے حوالے سے یا روپیہ پیسہ شامل ہو جاتا ہے اس میں نصف عشر ہوتا ہے, آدھا عشر بیسواں حصہ, سو من اگر کسی کی گندم ہے تو بیسواں حصہ پانچ من بنتا ہے. وہ قرآن پاک کے ارشاد کے مطابق حق کا ہوں, وہ ہمارا نہیں, وہ اس خالق کریم کا حق ہے. وہ الگ کرے اور اپنے علاقے میں بھی توجہ, اور بالخصوص ہم دارالعلوم ضیاء شمس الاسلام سے ہم نے بھی فیض پایا ہے, پڑھتے رہے, ہمارے بچے پڑھ رہے ہیں, اس طرف بھی پوری پوری توجہ ہونی چاہیے. اور تمام پیر بھائی اس حوالے سے توجہ کریں گے, اور دارالعلوم کے لیے دیگر بھی آپ ویسے بھی جو ہے زر معاملت کی طرف توجہ کریں, اور اپنے عشر زکات ان حوالوں سے بھی. اور حضور پیر سیال کا ابھی حکم موصول ہوئے کہ ہمارے پیر بھائی بھی بہت ہی زیادہ محبت والے ہیں, ان کے گھروں میں کوئی کتے جو ہوتے ہیں جانور بلیاں ہوتی ہیں انہیں تنگ کرتے ہیں, تو کہتے ہیں نہیں ہماری تو ہر مشکل آستانے عالیہ پر حل ہوتی ہے, تم ہمیں تنگ کرو, چلو ہم تمہیں پیر سیال کے پاس چھوڑ کر آتے ہیں. حضور پیر سیال فرما رہے ہیں ایسا نہیں کرنا, ادھر ہی اپنے علاقوں میں ان کا کوئی بندوبست کرو, کسی پیر بھائی کو اجازت نہیں ہے کہ وہ اپنا جو ہے وہ کوئی کتا ادھر چھوڑ جائے بھی چلو لنگر شریف پر آپ کو بھی خوراک ملے گی, نہ کوئی بلی جو ہے بالخصوص بلیاں جو ہے وہ آپ لوگ ادھر چھوڑ جاتے ہیں اور ذرا مسائل پیدا ہوتے ہیں. تو حضور پیر سیال منع فرما رہے ہیں کہ اپنی بلیاں جو ہے وہ ادھر نہیں آپ نے پہنچانی. اللہ پاک آپ سب کو سلامت رکھے, آپ سب کو دین و دنیا کی ہر خیر عطا فرمائے, سنت ادا فرمائے.